Start learning the physics by clearing the concept and then you feel that you love with physics. Welcome to my YouTube channel Physics of the Universe. Dear students, first year physics chapter number 2 vectors and equilibrium को स्टडी कर रहे हैं. लेक्चर 30 है आज हमारा और आज हम जिस टॉपिक को डिस्कस करेंगे वो हमारे पास एग्जाम्पल 2.5 जो कि इस चैप्टर नंबर 2 की लास्ट एग्जाम्पल है. सो स्टार्ट कर लेते हैं अपनी इस एग्जाम्पल को स्टेटमेंट से. Hina weighting 450 Newton is standing at the edge of a uniform diving board 5 meters in length. Weight of the board is 150 Newton and is bolted down at the left end while being supported 1.50 meters away by the fulcrum as shown in figure. Find the forces that the bolt and fulcrum exert on the board. Basically ये आपके पास फिगर है, ठीक है. ये हमारे पास है डाइविंग बोर्ड, ठीक है. अब हमारे पास डाइविंग बोर्ड क्या होता है, ठीक है. डाइविंग बोर्ड आपने देखा होगा स्विमिंग पूल्स हो गए या आपके पास लेक्स होती हैं, उनके ऊपर एक बोर्ड सा लगा हुआ होता है, ठीक है, जिसपे द पीपल कैन जंप ऑफ टू डाइव इन टू द वाटर. मतलब वो जो लोग होते हैं उस बोट के ऊपर खड़े होते हैं और वो पानी डाइव करते हैं, ठीक है, वाटर में. तो क्या होता है उसमें कि ये कह रहे हैं कि वो एक डाइविंग बोर्ड है, ठीक है. इस फिगर में बताया हुआ है कि ये जो हमारे पास बना हुआ है ब्लैक इन कलर, ठीक है, ये हमारे पास डाइविंग बोर्ड है और इसके वन कॉर्नर पे यानी कि राइट साइड पे जो है वो हिना खड़ी हुई है और यहाँ पर जो है वो हिना का जो वेट है वो 450 न्यूटन जो है वो हिना का वेट बताया हुआ है. जबकि इस बोर्ड का जो वज़न है, जो इस बोर्ड का वेट है वो हमारे पास 150 न्यूटन है. वेट ऑफ द बोर्ड इज़ 150 न्यूटन, ठीक है. अब यहाँ पर अब जैसे मैंने आपको बताया कि डाइविंग बोर्ड, ठीक है. सो डाइविंग बोर्ड के बेसिकली दो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं. द फर्स्ट वन इज़ बोल्ट एंड द सेकंड वन इज़ फुलक्रम, ठीक है. अब मैं आपको पहले ये बता दूं कि हमारे पास डाइविंग बोर्ड क्या होता है. मैंने आपको बता दिया. स्विमिंग पूल्स और लेक्स के ऊपर आपके पास जो बोर्ड सा होता है, ठीक है, जिसके ऊपर लोग खड़े होते हैं और जंप करते हैं वाटर में, उसको बेसिकली डाइविंग बोर्ड बोलते हैं. अब डाइविंग बोर्ड के दो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट, एक जो है वो बोल्ट, दूसरा फुलक्रम, ठीक है. अब जो बोल्ट होता है ये बेसिकली आपकी फिक्स्ड एक्सिस का काम करता है, ठीक है, जिसको हम कहते हैं पिवट पॉइंट. जैसे कि आपके डोर जैसे डोर हो गया, ठीक है, उसमें हमारे पास जो डोर के जो हिंजेस वगैरह होते हैं, ठीक है. सो वो क्या होते हैं, वो आपके पास एक फिक्स्ड एक्सिस होते हैं जिसके अराउंड जो है वो आपका डोर जो है वो आगे या पीछे की तरफ जो है वो रोटेट कर सकता है, ठीक है. इस तरह ही हो गया. इसी तरह जो डाइविंग बोर्ड होता है इसका जो फिक्स पॉइंट होता है, इसका जो फिक्स एक्सिस होता है या पिवट पॉइंट जो होता है वो बोल्ट होता है, ठीक है. अब बोल्ट को इस तरीके से इस बोल्ट को इस तरीके से फिक्स्ड किया जाता है जिस डायरेक्शन में आपका वेट होता है, वेट की जो डायरेक्शन होती है उसी डायरेक्शन में बोल्ट को भी जो है वो फिट किया जाता है, उसी डायरेक्शन में बोल्ट को लगाया जाता है, बोल्ट को, ठीक है. सो अब देखें यहाँ पे हिना खड़ी है तो हिना का जो वेट है वो डाउनवर्ड फोर्स, उसको एक डाउनवर्ड फोर्स उस पर एक्ट करिए ना उसके वेट पर, ठीक है. तो ये बिल्कुल उसी तरह वर्टिकल आपका जो है वो वेट है, ठीक है. तो इसको भी वर्टिकली जो है वो क्या किया जाता है, फिट किया जाता है. और दूसरी बात ये कि एक ये तो हो गया बोल्ट जो कि मैंने आपको समझा दिया. इसमें जो है वो दूसरा जो पार्ट है इसका है वो फुलक्रम, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है विच इज़ फुलक्रम. तो फुलक्रम क्या करता है, अब आपने देखा होगा जो डाइविंग बोर्ड होती है उसमें बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी होती है जिसको हम स्प्रिंग भी कहते हैं, ठीक है, आगे पीछे वो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है. तो वो जो फुलक्रम होता है बेसिकली फुलक्रम जो है वो इस जो आपके पास डाइविंग बोर्ड होती है, ठीक है, इसकी रोटेशन को जो है, इसकी फ्लेक्सिबिलिटी को जो है वो कम करता है, ठीक है. यानी कम से कम जो है उसकी फ्लेक्सिबिलिटी को कम से कम करता है. यानी कि रोटेशन, इसको पॉइंट ऑफ रोटेशन भी कहते हैं, इसको सपोर्ट भी कहते हैं. क्यों इसको सपोर्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि जो बहुत सारी फ्लेक्सिबिलिटी होती है इसको ये कंट्रोल करता है, ठीक है, मैनेज करता है उसको. इसलिए जो है फुलक्रम को यूज़ किया जाता है. फुलक्रम को किस तरीके से फिट किया जाता है, या तो इसको डाइविंग बोर्ड के सेंटर में लगाया जाता है, ठीक है, या फिर डाइविंग सेंटर से थोड़ा सा करीब आप इसको फिट कर सकते हैं. अब ये जो बोल्ट के जितना करीब होगा आपका फुलक्रम, बोल्ट के जितना करीब होगा उतनी जो आपके पास टॉर्क है वो कम प्रोड्यूस होगी. और अगर ये बोल्ट से ज़्यादा दूर होगा तो आपके पास टॉर्क ज़्यादा प्रोड्यूस होगी. जैसे कि मैंने आपको कहा कि जो डाइविंग बोर्ड होता है, ठीक है, इसमें फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है और फुलक्रम क्या होता है, उसको कंट्रोल करता है. ऐसा ही है. तो फुलक्रम क्या करेगा, इसको कंट्रोल करेगा. अब क्योंकि फ्लेक्सिबिलिटी है, रोटेशन हो रही है, ठीक है, ये पिवट पॉइंट है, रोटेशन हो रही है, तो क्या होगा, टॉर्क प्रोड्यूस हो रही है. जब रोटेशन हो रही है तो टॉर्क का कॉन्सेप्ट आ जाता है. तो अब जब हमारे पास टॉर्क का कॉन्सेप्ट आ गया, ठीक है, तो फिर क्या होगा,
تو پھر ہم نے اس باڈی کے اوپر لگنے والی ٹارک جو ہے وہ بھی فائنڈ کرنی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے اوپر جو لگنے والی فورسز ہیں وہ بھی فائنڈ کرنی ہے. تو اس اسٹیٹمنٹ کو اتنا ڈیپلی ایکسپلین کرنے کا مقصد یہی تھا کہ جو ڈائیونگ بورڈ ہوتا ہے اس کے دو امپورٹنٹ کمپوننٹ ہوتا ہے. ایک وہ جو اس کی سپورٹ کو، جو اس کی جو روٹیشن جو اس کی سپورٹ ہوتی ہے، اور وہ سپورٹ ہمارے پاس فلکرم کی فارم میں ہوتی ہے، اور فلکرم کیا کرتا ہے، اس کی روٹیشن کو جو ہے وہ اس کی فلیکسیبلٹی کو کم کرتا ہے، ٹھیک ہے. پیوٹ پوائنٹ جس کے اراؤنڈ باڈی روٹیٹ کر رہی ہے، روٹیشن جہاں جاتی ہے وہاں پر ہمارے پاس ٹارک کا کانسیپٹ آتا ہے. تو اب ہم نے اس کی ٹارک کو دیکھنا ہے، ٹھیک ہے، اس میں ہم نے ٹارک کو بھی فائنڈ کرنا ہے اور اس کے اوپر لگنے والی فورسز کو بھی فائنڈ کرنا ہے. تو اب یہاں پر دیکھیں یہ فلکرم سے بولٹ تک کا جو ہمارے پاس ڈسٹینس ہے، ٹھیک ہے، دیکھیں این از بولٹڈ at the left end while being supported 1.5 meters away by the fulcrum. بولٹ اور فلکرم کے درمیان جتنا ڈسٹینس ہے وہ 1.5 میٹرز ہے، ٹھیک ہے، اور ہمارے پاس 1.5 میٹرز ڈسٹینس ہے، ٹھیک ہو گیا جی. اور ہم نے کیا فائنڈ کرنا ہے، اس فلکرم کے اوپر بورڈ کی وجہ سے، اس بورڈ کی وجہ سے لگنے والی جو بورڈ کی وجہ سے فورسز لگ رہی ہیں فلکرم کے اوپر اور اس بولٹ کے اوپر، ٹھیک ہے. اس تو مطلب یہ بولٹ اور فلکرم، یہ جو آپ کے پاس بولٹ ہے، یہ بولٹ آپ کے پاس، اور یہ فلکرم، ان دونوں کی وجہ پر جو لگنے والی فورسز ہیں ان کو ہم نے فائنڈ کر رہی ہے، جو کہ بورڈ ان پہ ایگزرٹ کر رہا ہے، ٹھیک ہے. ظاہر ہے ویٹ ایک بھاری جو ہے وہ ویٹ ہے یہاں پر ہینا کا، تو اس کی وجہ سے بھی یہاں پر جو لگنے والی فورسز ہیں آن فلکرم یا پھر آن بولٹ، دونوں کو ہم نے فائنڈ کرنا ہے، ٹھیک ہو گیا. اب چلتے ہیں آنسر کی طرف. یہاں پر جو ہے وہ میں نے جتنے بھی ڈائیونگ بورڈ کے امپورٹنٹ کمپوننٹس تھے اور ڈائیونگ بورڈ ہوتا کیا ہے یہ میں نے لکھ لیا، آپ اس کو پڑھ لیجیے گا. ڈائیونگ بورڈ جو ہوتا ہے وہ بیسیکلی سوئمنگ پول یا لیکس وغیرہ کے اوپر لگتا ہے، ٹھیک ہے، جس پہ جو ہے وہ لوگ جمپ کرتے ہیں، ڈائیو انٹو دا واٹر. فلکرم کیا ہوتا ہے، پوائنٹ آف روٹیشن ہے فار دا ڈائیونگ بورڈ. اٹ از یوز ٹو کنٹرول دا فلیکسیبلٹی کو کنٹرول کرتا ہے اسپرنگ بورڈ کی، ٹھیک ہے. اور اس کو ہم سپورٹنگ پوائنٹ کے طور پر بھی یوز کرتے ہیں، کیونکہ اب فلکرم جو ہوتا ہے وہ پوائنٹ آف روٹیشن ہے فار دا بورڈ. تو یہ جتنا میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ جو آپ کا فلکرم ہے، یہ پیوٹ پوائنٹ کے جتنے قریب ہوگا اتنی زیادہ ٹارک کم پروڈیوس ہوگی، اور جتنا دور ہوگا ٹارک اتنی زیادہ جو ہے وہ زیادہ پروڈیوس ہوگی، ٹھیک ہے. تو the closer the force is applied to the fulcrum, the less torque is produced. The further the force is applied from the fulcrum, the greater the torque. ٹھیک ہے، اتنی زیادہ جتنا دور ہوگا جو آپ کا فلکرم آپ کے بولٹ سے جتنا دور ہوگا اتنی ہی زیادہ ٹارک آپ کی پروڈیوس ہوگی. اسی لیے ہم اس کو بولٹ کے قریب لگاتے ہیں کہ ٹارک کم پروڈیوس ہو. جو بولٹ ہوتا ہے اس کو ورٹیکلی فکس کیا جاتا ہے، اسی ڈائریکشن میں فکس کیا جاتا ہے جس ڈائریکشن میں آپ کا ویٹ ہوتا ہے. اس کا مطلب کہ اتنی زیادہ جو ہے وہ روٹیٹ اپ اینڈ ڈاؤن ایزیلی روٹیٹ نہیں کرتا، ٹھیک ہے. سو دیر از اے مومنٹ فورس، اس کے اوپر بھی ظاہر ایک فورس لگ رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. فورس کون سی لگ رہی ہوتی ہے، اب یہ دیکھیں نا، یہ آپ کا بولٹ ہے نا، تو اس کو بھی بالکل اسی ڈائریکشن میں کرتے ہیں لگاتے ہیں جس ڈائریکشن میں آپ کا ویٹ ہوتا ہے. تو بولٹ بھی دیکھیں ڈاؤنورڈ فورس اس کے اوپر بھی تو ایکٹ کریے. تو یہ والی فورس فلکرم پہ لگنے والی فورس اور بولٹ کے اوپر لگنے والی جو فورس لگ رہی ہے ان دونوں کو اب ہم نے فائنڈ کرنا ہے. تو یہ تو میں نے لکھ لیا تھا فار انڈرسٹینڈنگ کہ آپ سمجھ جائیں. اب ہم چلتے ہیں اپنے سولوشن کی طرف. اچھا یہاں پر دیکھیں جو ہے میں نے گیون ڈیٹا لکھ لیا ہے، ٹھیک ہے. تو اب میں آپ کو سمجھا دیتی ہوں. میں نے جو ہے یہاں پہ لکھا ہے ویٹ آف دا ہینا کا جو ویٹ تھا، ٹھیک ہے، ایکول ٹو ایف ایچ. اب ایف کیا ہے، ویٹ بھی تو ہمارے پاس ایک فورس ہے جو کہ ڈاؤنورڈ ایکٹ کری ہے، ٹھیک ہے. سو ڈبلیو از اکول ٹو ایم جی. یہ ہمارے پاس ایک فورس یہ ہے نا جو ڈاؤنورڈ ایکٹ کری ہے. تو اس کو ہم نے لکھا ہے فور ایف، ٹھیک ہے، ایف فار ویٹ، ٹھیک ہے، جو اس کے اوپر فورس لگ رہی ہے، اور ایچ فار ہینا. تو ویٹ آف ہینا از اکول ٹو ایف ایچ، ٹھیک ہے، جو کہ ہمارے پاس 450 نیوٹن ہے. اور ویٹ آف دا بورڈ کیا ہے ہمارے پاس، ویٹ آف دا بورڈ، اب ویٹ بھی تو ایک ڈاؤنورڈ فورس اس پہ لگ رہی ہے، ٹھیک ہے. لیکن کیونکہ بورڈ سینٹر سے جو بورڈ کا جو بورڈ ہے جو اس کا ویٹ ہے وہ ہمارے پاس ایف سی سینٹر، ٹھیک ہے، جو اس کا دیکھیں یہاں پہ میں نے ڈائیونگ بورڈ بنایا اور یہ ہینا ہے، ٹھیک ہے. ہینا کے اوپر جو ڈاؤنورڈ فورس ایکٹ کری جس کو ڈبلیو از اکول ٹو ایم جی ہم کہتے ہیں. تو فورس ایکٹ آن سینٹر آف اے بورڈ، سی او بی فار سینٹر آف دا بورڈ. جو ہمارے پاس فورس ایکٹ کر رہی ہے سینٹر میں، یہ آپ کا ڈائیونگ بورڈ ہے، اس کے اوپر جو فورس ایکٹ کر رہی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ہمارے پاس کتنی ہے، وہ جو ڈائیونگ بورڈ ہے اس کا جو ویٹ ہے ہمارے پاس وہ 150 نیوٹنز ہے، ٹھیک ہو گیا جی. اب یہاں پر ہم نے دیکھنا ہے کہ ڈسٹینس. اب جو دوسرا پوائنٹ اس میں مینشن ہے، ایک تو ہینا کا ویٹ ہو گیا، ایک آپ کے پاس جو ویٹ تھا بورڈ کا، ٹھیک ہے، جو سینٹر سے آپ کا یہ جو پورا ڈائیونگ بورڈ کا جو ویٹ ہے وہ 150 جو ہے وہ نیوٹن ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو آپ کے پاس ہمارے جو تھا ڈسٹینس بٹوین سینٹر آف اے بورڈ اینڈ بولٹ.
जो बोल्ट आपके पास बोल्ट इधर लगा हुआ था, ठीक है, लेफ्ट साइड में बोल्ट लगा था, और ये आपके डाइविंग बोर्ड का क्या है, सेंटर है, ठीक है। तो सेंटर से लेके बोल्ट तक का डिस्टेंस, जब डिस्टेंस है ना, तो डिस्टेंस को हम एल से रिप्रेजेंट करते हैं, और सेंटर सी फॉर सेंटर, तो ये कितना हो गया, 2.5 मीटर्स हो गया, जो कि मैंने आपको यहाँ शो किया, दोनों डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। अब डिस्टेंस बिटवीन फलक्रम एंड बोल्ट, एक तो सेंटर से बोल्ट तक का डिस्टेंस है, अब एक फलक्रम से बोल्ट तक का डिस्टेंस है, जिनको मैंने डिस्टेंस एल फॉर डिस्टेंस एंड एफ फॉर फलक्रम, वो 1.5 मीटर है, ठीक है। अब इस बोल्ट की जो लेंथ थी वो हमारे पास कितनी है, एल से हम रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन एल एच, ठीक है। एच फॉर हिना, मतलब हिना यहाँ जिधर हिना जिस पॉइंट पे खड़ी है उससे लेकर बोल्ट तक का जितना डिस्टेंस था, पूरी बोल्ट की जो लेंथ थी वो एल एच और 5 मीटर्स, ठीक हो गया। अब हमने फाइंड क्या करना है कि इस फलक्रम पर और इस बोल्ट पर कितनी फोर्स लग रही है, फोर्स ऑन बोल्ट एंड फोर्स ऑन फलक्रम एफ एफ, ठीक है। फोर्स ऑन बोल्ट एफ बी, ये भी फाइंड करना है, फोर्स ऑन फलक्रम एफ फॉर फोर्स, एफ फॉर फलक्रम, ठीक है। अब हम आ जाते हैं अपने सॉल्यूशन की तरफ, क्योंकि मैंने आपको कहा था कि यहाँ पर जो है वो हमारे पास टॉर्क जो है, क्योंकि रोटेशन पिवट पॉइंट आ जाता है, रोटेशन आ गई तो टॉर्क आ गई, तो अब हमने क्या फाइंड करनी है, इसके ऊपर लगने वाली टॉर्क्स भी फाइंड करनी है। तो फर्स्ट वी फाइंड टॉर्क बाय यूजिंग सेकंड कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम की सेकंड कंडीशन यही थी कि हमारे पास जितनी भी टॉर्क का सम होगा वो इक्वल टू 0 होगा, ठीक है। सो अब यहाँ पर मैंने लिखा है वी सी फ्रॉम फिगर, वी सी डैट, फिगर से हमने ये देखा है कि जो हमारे पास, मैं आपको दोबारा से फिगर बता देती हूँ ताकि आपके कॉन्सेप्ट जो हैं वो क्लियर हो जाए। ये आप देखें ज़रा, ठीक है, ये आपके पास हिना है, ठीक है। अब ये आपके पास हिना है, तो हिना को भी तो आप देखें ना, ये डाउनवर्ड फोर्स इस पर एक्ट करिए, तो यहाँ से इस तरीके से फोर्स एक्ट हो रही है, ठीक है। अब ये देखें हिना पर जो यहाँ पर जो टॉर्क अप्लाई हो रही है, तो टी एच, टी फॉर टॉर्क, एच फॉर हिना, तो ये हमारे पास एंटी क्लॉक, ये हमारे पास क्लॉक वाइज जा रही है। आप देखें ना, जिस तरह हमारे पास घड़ी चलती है, ठीक है, ये आपके पास घड़ी है ना, ठीक है, ये आपके पास घड़ी है, तो ये देखें इस तरीके से चलती है, तो यहाँ पर जो हमारे पास रोटेशन हो रही है वो क्लॉक वाइज हो रही है, तो यहाँ से आ रही है, तो मतलब हिना पर लगने वाला जो टॉर्क है वो हमारे पास नेगेटिव है, ठीक है, क्लॉक वाइज है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इस बिहाफ पे यहाँ पे लिखा है टॉर्क प्रोड्यूस बाय सपोर्ट, ये सॉरी, टॉर्क प्रोड्यूस बाय वेट ऑफ अ गर्ल हिना, टी एच से रिप्रेजेंट किया, जो कि क्लॉकवाइज है, ठीक है। अब दूसरी टॉर्क, अब मैं आपको बताती हूँ, जो दूसरी आपके पास टॉर्क प्रोड्यूस हो रही है, आपके पास जो वेट ऑफ द बोर्ड था, अब यहाँ से अगर इस तरह लाइन से चले ना, तो आप देखें ना, ये अब इधर भी आ रही है टॉर्क, आपकी जो क्लॉकवाइज डायरेक्शन है वो इधर भी आ रही है, तो बीच में एक वेट सेंटर भी तो आ रहा है ना, सेंटर ऑफ अ बोर्ड, इसके ऊपर भी तो जो टॉर्क प्रोड्यूस हो रही है, तो वो भी तो हमारे पास क्या होगी, नेगेटिव होगी, क्लॉकवाइज होगी। तो यहाँ पर मैंने इस बिहाफ पे लिखा है टॉर्क प्रोड्यूस बाय वेट ऑफ द बोर्ड टी सी, ठीक है, जो कि हमारे पास क्या है, क्लॉकवाइज है। अब दूसरी जो एक चीज़ और, एक वो है कि हमारे पास फलक्रम, अब देखें फलक्रम को देखें, इसके ऊपर अपवर्ड टॉर्क प्रोड्यूस हो रही, मतलब ये इस पे जो फोर्स लग रही है वो अपवर्ड डायरेक्शन में है, ठीक है, क्योंकि ये सपोर्ट कर रहा है ना, सपोर्ट दे रहा है, तो ये यहाँ पर इस तरह इस पे फोर्स लग रही है, तो ये हमारे पास क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। तो टॉर्क प्रोड्यूस बाय फलक्रम टी एफ, जो कि हमारे पास पॉजिटिव होगी, क्योंकि क्लॉकवाइज इज टेकन एज अ पॉजिटिव, ठीक है। सो टॉर्क प्रोड्यूस बाय सपोर्ट, जो कि फलक्रम है, टी एफ इज इक्वल टू एंटी क्लॉकवाइज, ठीक हो गया। ये मैंने आपको समझा दी, इन सब को मैंने थोड़ा अरेंज करके लिखा है इस तरीके से कि पहले जो पॉजिटिव क्लॉकवाइज टॉर्क था टी एफ, तो यहाँ से इस तरह आ गया, टी सी जो हमारे पास क्लॉकवाइज है, तो माइनस टी सी प्लस सॉरी माइनस जो क्लॉकवाइज टॉर्क है टी एच क्लॉकवाइज है, तो नेगेटिव। अब इन सारों का जो सम होगा वो किसके इक्वल होगा, 0 के इक्वल होगा, तभी तो सेकंड कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम सेटिस्फाइड होगी। अब हमें पता है कि जो टॉर्क होता है वो क्रॉस प्रोडक्ट होता है आपकी फोर्स का और आपकी मूवमेंट आर्म का, ठीक है। तो मोमेंट आर्म का अगर आपको नहीं पता, तो मोमेंट आर्म जो आपके एक्सिस ऑफ रोटेशन से लेकर उस पॉइंट तक जहाँ पर आप फोर्स अप्लाई करें, दोनों इनके दरमियान के डिस्टेंस को हम कहते हैं मोमेंट आर्म, ठीक है। अच्छा, अब हमने क्या करना है, क्योंकि आर है, ठीक है, आर क्रॉस एफ है, तो मैं आर को हम बेसिकली यहाँ पर मैंने डेटा में एल का जो है वो सिंबल यूज़ किया, तो मैंने आर की जगह आर की जगह एफ एल को रिप्लेस कर दिया, तो एल क्रॉस एफ हो जाएगा। अब आपने अब हमारे पास आर भी, एल भी है और एफ भी है, तो हमने सबसे पहले टी एफ था ना, तो क्योंकि टी जो है वो इक्वल है एल एंड एफ के, तो यहाँ पे मैंने लिखा एल एफ एंड टी एफ, क्योंकि पहला टॉर्क एफ है ना, टी एफ है, तो एल एफ आ जाएगा, ठीक है, एल एफ एंड टी एफ, माइनस आ जाएगा, माइनस एज इट इज़ आ जाएगा, फिर एल सी हो जाएगा एंड एफ सी हो जाएगा, ठीक है, उस लेंथ और उतना फोर्स है, फिर माइनस टी एच है, तो एल एच आ जाएगा, एफ एच आ जाएगा, यानी मैंने टी की सिंपल वैल्यू पुट की और सबस्क्रिप्ट में मैंने यहाँ पर जो है वो सिंबल पुट की, यानी कि एफ सी एंड एच, ठीक है, वो इक्वल टू 0। अब हमने क्या करना है, फाइंड क्या करना है, हमने
جو ہے وہ یہاں پر یہ دیکھیں میں آپ کو بتا دیتی ہوں. یہ ہم نے فائنڈ کرنا ہے یہ جو بولٹ کے اوپر فورس لگ رہی ہے اور فلکرم کے اوپر فورس لگ رہی ہے. ٹھیک ہے, تو بولٹ کے اوپر فورس جو لگ رہی ہے ایل ایف, ٹھیک ہے, اینڈ فلکرم کے اوپر جو فورس ایل ایف اینڈ ایف ایف کو فائنڈ کرنا ہے. ایف مطلب فورس آن فلکرم. ٹھیک ہے, تو اس پوری ٹرم کو میں اس سائڈ پہ شفٹ کر ادھر ہی رہنے دوں گی, اور ان دونوں ٹرمس کو جو ہے میں ادھر شفٹ کر دوں گی. تو یہ نیگیٹو میں, یہ پازیٹیو میں, یہ بھی نیگیٹو میں, تو پازیٹیو میں آ جائے گا ایکول ٹو 0. اب میں نے فائنڈ کرنا ہے ایف فورس آن فلکرم, لیکن یہاں پر ایل ایف ہے تو ڈیوائڈ بوتھ سائڈ بائی ایل ایف. تو یہاں پر آپ کے پاس یہ ایکویشن آ جائے گی, فورس آن فلکرم از اکول ٹو, اب یہاں پر میں نے کچھ وہ کر لیا, فورس کو میں نے فورس والی ٹرم کو پہلے لکھ لیا اور ایل سی کو بعد میں لکھ لیا. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد پلس اسی طرح ایف ایچ پہلے لکھ لیا, ایل ایچ تھوڑا ارینج کر لیا بس. ٹھیک ہے, یہاں پر میں مینشن بھی کر لیتی ہوں تھوڑا. ٹھیک ہے, یہ ارینج ہو گیا. اس کے بعد ہم سمپل ویلیوز پٹ کرنی ہے ایف سی کی, ایل سی کی, جو گیون ڈیٹا میں تھی. ٹھیک ہے, تو سمپل ویلیو پٹ کر لیں. ایف سی کی کیا ویلیو ہے آپ دیکھ لیں. ٹھیک ہے, یہاں پر دیکھیں ایف سی کی ویلیو 150 نیوٹن ہے, تو یہاں آپ نے 150 نیوٹن جو ہے وہ پٹ کر لی. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد ایل سی کی کیا ویلیو ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پر ایل سی کی ویلیو آپ دیکھ لیں. یہ دیکھیں ایل سی کی ویلیو 2.5, یعنی کہ آپ کا سینٹر آف جو آپ کا ڈسٹینس ہے سینٹر آف دا بورڈ سے آپ کی بولٹ تک. ٹھیک ہے, دوسرا ہے پلس ایل ایچ اور ایف ایچ, ان دونوں کی ویلیوز بھی, جو ایف ایچ اینڈ ایل ایچ کی ویلیو 450 اور ایل ایچ کی جو ویلیو ہے آپ کے پاس 5 میٹرز ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ نے یہاں پر پٹ کرنی ہے اور ڈیوائڈ میں ایل ایف کی ویلیو پٹ کر لیں. ان سب کو ان کو ملٹیپلائی کریں, سو یو ول گیٹ 375, اور یہاں سے آ جائے گا ان کو ملٹیپلائی کریں 100 ٹو جو ہے 2250. ٹھیک ہے, نیوٹن میٹر ساتھ لگے گا, ڈیوائڈیڈ بائی 1.5 میٹرز, اور ان کو جب آپ ایڈ کریں گے اینڈ ڈیوائڈ کریں گے 1.5 سے, یو ول گیٹ دا فورس آن فلکرم وچ از 1750 نیوٹن. ٹھیک ہے, سو یہ ہمارے پاس تھا فورس جو کہ فلکرم کے اوپر لگ رہی تھی. ٹھیک ہو گیا. اب ہم نے فائنڈ کرنی ہے فورسز فائنڈ, کیونکہ اب ہم نے جو ہے وہ بولٹ کے اوپر لگنے والی فورس فائنڈ کرنی ہے. ٹھیک ہے, سو اب ہم جو ہے اس کی طرف چلتے ہیں. اب یہاں پر ہم نے فائنڈ کرنا ہے ناؤ ٹو فائنڈ فورس پروڈیوس ڈیو ٹو بولٹ, بولٹ کی وجہ سے لگنے والی جو فورسز ہیں ان کو فائنڈ کرنا ہے. تو اچھا, یہاں پر بولٹ جو ہے آپ کے پاس جو ہے میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا تھا اس ڈائریکشن فگر میں جو کہ گیون تھا, کہ یہ جو آپ کے پاس بولٹ ہے یہ ڈاؤن ورڈ ڈائریکشن میں. تو یہاں پر ہم نے فورسز کا جو ہے وہ کیا کرنا ہے, سم لینا ہے جو کہ ایکول ٹو 0 آئے گا. ٹھیک ہے, کیونکہ بولٹ جو ہے وہ ڈاؤن ورڈ ڈائریکشن میں تھا, ورٹیکل تھا, تو اس کے لیے ہم کمپوننٹ وائی کا یوز کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, سو ایف آف وائی از اکول ٹو 0. اب دیکھیں بولٹ پر ساری آپ نے سائن اسی طریقے سے پٹ کرنے ہیں. تو یہاں پر فورس آن بولٹ میں آپ کو سمجھا دیتی ہوں کہ یہ آپ کے پاس بولٹ تھا نا. ٹھیک ہے, یہ آپ کے پاس بولٹ ہے, تو ہم نے اب فورس آن بولٹ فائنڈ کرنا ہے, مطلب ایف بی. اب ہم نے کیا کرنا ہے, بیسیکلی ہم نے ایف بی کو فائنڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو ایف بی کی ڈائریکشن دیکھیں نا, یہاں سے میں نے جو آپ کو ڈائریکشن بتائی تھی کہ ادھر سے آ رہا ہے کلاک وائز یہاں پر. ٹھیک ہے, اس طریقے سے, تو یہ بھی بولٹ پر لگنے والی جو فورس ہے وہ بھی نیگیٹو ہوگی, کلاک وائز ہوگی, تو مائنس ایف بی اس بہاف پہ لکھ لیں. ٹھیک ہے, دوسری یہاں پر اگر یہاں پر میں آپ کو دوسرا بتا دوں, فلکرم کے اوپر جو فورس لگ رہی ہے, تو فلکرم کے اوپر تو یہ تو اپورڈ سپورٹنگ ہے, یہ اپورڈ ڈائریکشن میں اس کو جو ہے وہ اس کی جو فورس, کیونکہ یہ سپورٹنگ پوائنٹ ہے تو اس کی ڈائریکشن اپورڈ کی طرف ہے. ٹھیک ہے, سپورٹ کر رہا ہے, نیچے کی طرف نہیں لا رہا, اس کو سپورٹ کر رہا ہے. تو یہ ہمارے پاس کلاک وائز ہے, تو جو ہمارے پاس ایف ایف ہوگا وہ ہمارے پاس پازیٹیو ہوگا, کلاک وائز اینٹی کلاک وائز. ٹھیک ہے, سو یہاں پر فورس آن فلکرم پازیٹیو ہے. اب دوسرا پوائنٹ یہاں سے جو آپ آ رہے تھے, ٹھیک ہے, آپ کی کلاک وائز آ رہے تھے, تو یہاں پر ہمارے پاس فورس آن سینٹر آف اے بورڈ. ٹھیک ہے, جو سینٹر آف اے بورڈ بھی تو ہمارے پاس ایک ڈاؤن ورڈ فورس جو ہے اس پر ایکٹ کر رہی ہے نا, تو فورس آن سینٹر آف دا بورڈ از اکول ٹو کلاک وائز, جو کہ آپ کے پاس نیگیٹو ہوتا ہے. ٹھیک ہے, سو یہاں پر ہمارے پاس یہ آ جائے گا نیگیٹو. ٹھیک ہے, اور فورس آن ہنا, تو وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ وہ بھی آپ کے پاس نیگیٹو ڈائریکشن میں. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ اس طریقے سے آ رہا تھا, تو یہ بھی نیگیٹو ڈائریکشن میں. ٹھیک ہو گیا جی.
سو یہاں پر اب ہم نے فائنڈ کیا کرنا ہے، فورس آن بولٹ. تو بولٹ کو سارے ٹرمز کو آپ اسی طریقے سے رہنے دیں، اور یہاں اس کو جو ہے آپ دوسری سائڈ پہ شفٹ کریں گے تو یہ پازیٹیو میں ہو جائے گا. ایف اپنی جگہ پہ، مائنس ایف سی اپنی جگہ پہ، مائنس ایف ایچ اپنی جگہ پہ، اور یہ جو ہے آپ نے دوسری سائڈ پہ شفٹ کرنا ہے تو یہ ہو جائے گا ایف بی، نیگیٹو سے پازیٹیو میں ہو جائے گا. اب سمپل ان کی ویلیوز پٹ کرنی ہے. ایف فورس آن فلکرم جو ابھی ہم نے فائنڈ کیا ہے، ٹھیک ہے، 1750 نیوٹن جو ہمارے پاس آیا ہے، اس کے علاوہ مائنس ایف سی تو فورس آن سینٹر آف اے بولٹ، ٹھیک ہے، جو آپ کے پاس بولٹ کا جو وزن تھا وہ 150 نیوٹن تھا، اور فورس آن ہنا جو مطلب ہنا پر جو فورس ڈاؤن ورڈ فورس ایکٹ کر رہی تھی، ٹھیک ہے، جو ویٹ اس کا تھا ڈیو ٹو ویٹ کی وجہ سے ڈاؤن ورڈ فورس جو ایکٹ ہو رہی تھی وہ 450 نیوٹن تھی. تو ان سب کو آپ سم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. سو آپ کے پاس آ جائے گا 1150 نیوٹنس، ٹھیک ہے. تو بولٹ کے اوپر جو فورس ایکٹ ہو رہی ہے وہ 150 نیوٹن ہے. تو اٹس آل اباؤٹ ٹوڈیز لیکچر، جس میں ہم نے ایگزامپل 2.5 کو جو ہے وہ کور کر لیا ہے. ویڈیو اچھی لگی سو ویڈیو کو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کیا کریں، اور کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیں کہ آپ کو میرا وے آف ٹیچنگ کیسے لگتا ہے. نیکسٹ چیپٹر انشاءاللہ اسٹارٹ کریں گے اور کنٹینیو کریں گے اس کو انشاءاللہ. ٹل دین اللہ حافظ.